ويا من تنقطع دون رؤيته الأبصار، صل على محمد وآله وأدننا إلى قربك. اے وہ کنز مخفی جس کی ذات تک نگاہوں کی رسائی نہیں ہے، محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمیں اپنی بارگاہ سے قریب تر بنا لے. ويا من تصغر عند خطره الأخطار، صل على محمد وآله وكرمنا عليه. اور اے وہ جس کی عظمت کے سامنے تمام عظمتیں حقیر ہیں، محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمیں صاحب عزت و کرامت بنا دے. ويا من تظهر عنده بواطن الأخبار، صل على محمد وآله ولا تفضحنا لديه. اور اے وہ جس کے سامنے پوشیدہ خبریں بھی نمایاں ہیں، محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمیں اپنی بارگاہ میں رسوا نہ کرنا. اللهم اغننا عن هبة الوهابين بهبتك، واكفنا وحشة القاطعين بصلتك. خدایا ہمیں اپنی عطا کے سہارے تمام عطا کرنے والوں کے عطایا سے بے نیاز بنا دے، اور اپنے تعلقات کی بنا پر تمام قطع تعلق کرنے والوں کی وحشت کے لیے کافی ہو جا. حتى لا نرغب إلى أحد مع بذلك، ولا نستوحش من أحد مع فضلك. تاکہ تیری عطا کے بعد ہم کسی طرف رغبت نہ کریں اور تیرے فضل کے بعد کسی سے وحشت زدہ نہ ہوں.